بسم الله الرحمن الرحیم. آج کی شو سب پر رشید کو جواب کو سنجتا نے جتو تھے تھا کاری بچپن کا آتا رہے تو کا مگن دونا کیا چاہے اسکول ہے کہ وانا کا دور انا جن کو اچھا کنا اون آ رہا کیوں یاد آ رہا بند اون ہے علی دے اور سب کا بلا ہے جو جس نے سنجتا نے وانا کے سنجتا نے کام میں جو ذرا سلام کرنا گنڈلانا جس کن جی گنڈلتی نام کے اچھا النظر تو گوشت کنے تو ساری وان جگہ اسکول نہ بھوتا ساری اچھی کتا اچھا نون وان اگلو اٹھے دیما وانا دوست بھو انترا اچھا جی گنڈلتی نام کے اچھا تو گوشت کنے تو ساری اچھی کرتا نون تو وانک لوٹے نو پسند نہ روئے تی نام کے تو وان گئے ساری ونتا تو وان نہ وانے دیما وانا دوس بھو گئے نو ڈیری کھائے وانک ہمرو ہم تی نام کے اچھا ساری ونتا نا نوڑا وانے تھوڑا چیز سیکھ گئے شہر بڑے اچھا نو ریاضیں تو کوشت کوٹ کنے نو شمارا یہ زیادہ کی تعداد زیادہ ہیں شمارا چیز چیز ضرورت ہستے ہیں جی ہفتہ تو پنج تھا کہ ما یہ اندر تھا دیگر تقریبا اگے ٹوٹل زائل علاقہ ہے میں آیا ایک سال پنج ہزار تو ہاں ہن نو ہفتہ تو پنج تھا کہ اس کتاب برابر نہ ہاں بجان سا کہ دو امان کا دو کتاب موجود ہیں سنگتا.